مولا مدینے والے، مولا مدینے والے، مولا مدینے والے، مولا مدینے والے، کربل میں آ گئے ہیں کربل بسانے والے، مولا مدینے والے، مولا مدینے والے، خیمے سجا رہے ہیں وعدہ نبھانے والے، مولا مدینے والے، کربل میں آ گئے ہیں کربل بسانے والے، در ہے جو فاطمہ کا در ہے، یہ پیارے مصطفیٰ کا مولا علی کا گھر ہے، مقتل میں آ گئے ہیں قرآن سنانے والے، مولا مدینے والے، کربل بسانے والے۔